मीना के अंदर, अरफात के अंदर, मुजदलफा के अंदर पानी की बहुत ही कमी थी, तो इसकी वजह से हाजियों पर मुश्किल हो रहा था, हाजियों की डेथ हो रही थी। वो नहर जुबैदा आपके बिल्कुल राइट साइड पर सीधे हाथ की तरफ पहाड़ के दामन में दो पत्थरों वाली दीवारें नजर आएंगी। तो ये नहर जुबैदा, ये मलका जुबैदा ने मुल्क इराक से खुदवा कर हाजियों के लिए शहर मक्का मुकरमा के अंदर पहुंचाई। ये एक सदका खैरात करने वालों की एक मिसाल है। आपकी राइट सीधे हाथ की तरफ दो मीनार वाली मस्जिद आ रही, इसका नाम है मस्जिद अशआरिल हराम। इसी मस्जिद की अपोजिट साइड पर लेफ्ट साइड की तरफ पहले यहाँ पर पहाड़ी थी, उस पहाड़ी का नाम था जबल मुजदलफा। तो उस मुकाम पर करीम आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का खैमा मुबारक था। तो ये भी मस्जिद साल भर बंद रहती है, सिर्फ साल के अंदर एक रात और 3 नमाजों के लिए ओपन होती, बाजमात हुज्जाज कराम यहाँ पर अदा करते। दुआ कीजिएगा अल्लाह ताला हम सबको बार बार देखने की तौफीक दे। मीना का आवाज़ है, मीना के खेमे और यहाँ पर माशाअल्लाह मीना के खेमे इस मुजदलफा के कुछ हिस्से के अंदर लगाए जाते हैं। तो अभी इस एरिया को कहते हैं न्यू मीना। जैसे मुजदलफा आगे आएगा वहां पर बड़े बड़े बोर्ड साइन लगे नजर आएगा, निहाया मुजदलफा एंड हेयर मुजदलफा। दूसरी तरफ से देखेंगे लिखा होगा स्टार्ट मुजदलफा, और आगे बोर्ड देखेंगे तो वहां पर लिखा गया मीना स्टार्ट हेयर। यहाँ से मीना स्टार्ट हो रहा है। नाम कुर्बानी वाली जगह है, मुकामी इस्माइल भी कहते हैं, जहाँ पर हजरत इब्राहिम हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बानी के नियत से लेकर आए थे। आपके उल्टे हाथ की तरफ पहाड़ के ऊपर देखिए छोटा सा गुंबद मीनार नजर आएगा। ये आवाम के अंदर मशहूर मारूफ पॉइंट है। ये आपकी लेफ्ट साइड की तरफ पहाड़ी के ऊपर, थोड़ा सा आगे ड्राइवर साइड की तरफ देखना आपने। पहाड़ के ऊपर ना देखे, बिल्कुल नीचे की तरफ आए, राइट लेफ्ट साइड के ऊपर देखिए, सामने यहाँ से नजर आ रहा है छोटा सा कुतबा सा लगा हुआ है, कुतबा सा तख्ती। हम रमी करने के लिए जाएंगे तो हम जमरात सोहरा पे भी रमी करेंगे। दूसरे दिन जो पहला दिन होगा रमी करने का, उसमें सिर्फ हमने जमरात उखरा पर रमी करेंगे। दूसरे और तीसरे दिन हमें जमरात सोहरा पर भी रमी करेंगे। इससे 20 हाथ के करीब का मकाम है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत ही प्यारी मस्जिद, क्योंकि इसी मस्जिद के मुकाम पर आगे जैसे ऊपर गाड़ी पुल के ऊपर जाएगी तो इसी मुकाम पर 70 अंबिया अलैहिस्सलाम का जिक्र है, नमाज पढ़ने का और मदफन का भी जिक्र है इस मस्जिद खैफ पर। तो उसी मुकाम पर करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खैमा भी था और 4 दिन नमाज अदा फरमाई थी। माशाअल्लाह। ये आपकी लेफ्ट साइड की तरफ आगे आ रही। या रसूल अल्लाह। नमाज अदा की और साथ में 70 अंबिया। बहुत खूबसूरत मंजर मीना के खैमों का मंजर है। अच्छा, आपकी लेफ्ट साइड की तरफ देखेंगे 4 फ्लोर के ऊपर बहुत व्हाइट कलर का, सफेद कलर का बड़ा खैमा नजर आ रहा है। जमरात सुगरा इसकी बैक साइड पर है, जमरात वुस्ता मंजिला भी कहते हैं, और इसके बिल्कुल लास्ट में आखिर में जमरात कुबरा। यूं समझे स्मॉल मीडियम लार्ज, सबसे पहले छोटा, उसके बाद उससे बड़ा, उसके आखिर में सबसे बड़ा। जी जी, जमरात शैतान। जी जी, आपके सीधे हाथ की तरफ देखिएगा माशाल्लाह कितना खूबसूरत मंजर है। अभी तो खाली है, जब हाजी यहाँ पर आते हैं तो ये हुज्जाज कराम की अदाएं, कहते हैं ये हाजियों का शहर है। हम भी दुआ करें ऐ बारी ताला हम सबको हर साल शहर देखना नसीब करे। आमीन। आमीन। मस्जिद जयराना पहुँचे हैं हम तमाम लोग, और माशाल्लाह से ये तमाम आप देखें आज़मी हैं जो कि कराची से ये पूरा साथ है आज़मीन की जो फ़्लाइट सऊदीयन एयरलाइन की आई थी। हम अब मौजूद हैं मस्जिद जौराना में, और इसकी बहुत फ़जीलत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ से एहराम बांधा और उम्रा अदा किया, तो उसी सिलसिले का जो सिलसिले में हम यहाँ पर पहुँचे हैं। अब अंदर जाएंगे, वज़ू होगा, वज़ू के बाद एहराम बांधेंगे, और एहराम बांध कर फिर हम इंशाअल्लाह 2 रकात नमाज नफिल और उसके बाद फिर नमाज असर की अदायगी, और उसके बाद दोबारा हम अपनी मंजिल की जानिब होंगे और दीगर ज़ियारत के ऊपर बात करेंगे। ये मस्जिद जयराना में हम मौजूद हैं। यहाँ का मेन हॉल है जहाँ पर आप देख रहे हैं तमाम
عازمین اس وقت یہاں پر ادا کر رہے ہیں، اس وقت نماز کی ادائیگی کے لیے ہم کوشش میں لگے ہیں۔ الحمدللہ مسجد جورانہ پہنچے، یہاں پر ہم نے احرام باندھا، احرام باندھنے کے بعد نوافل ادا کیے، نوافل ادائیگی کے بعد نماز عصر کی ادائیگی، اس کے ساتھ ساتھ یہاں ہمارے بائیں جانب جو قبرستان ہے، میں حافظ صاحب سے کہوں گا قبرستان آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے ہمارے جو عازمین ہیں وہ وہاں پر قبرستان پر فاتحہ خوانی وغیرہ بھی کر رہے ہیں، یہاں پر ہم موجود ہیں۔ اور اب یہاں سے ہمارا جو سفر ہے وہ غار ثور اور غار حرا وہاں سے ہوتے ہوئے ہم ان مقامات پر یقیناً اتریں گے نہیں، کیونکہ وقت کم ہے، مغرب کا وقت بھی قریب ہے انشاءاللہ، اور اس کے بعد ہماری زیارات مکمل ہوں گی اور ہم انشاءاللہ اپنے ہوٹل پہنچیں گے، اور اس کے بعد پھر کچھ دیر آرام کے بعد انشاءاللہ ہم حرم کعبہ میں جائیں گے اور وہاں جا کر طواف اور سعی اور عمرہ اپنا ادا کریں گے۔ یہاں پہ فاتحہ خوانی کر رہے ہیں، دعا کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان دعاؤں کو مقبول فرمائے، شہداء کے قبرستان میں برکت ہو۔ جس وقت غار ثور ہم پہنچ گئے ہیں، یہاں پر موجود ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ تمام ہمارے احباب انشاءاللہ یہ ہم پہنچ گئے یہاں پر۔ وہی آپ نے لیکن وہی طرح طرح کی باتیں کرنے کے بعد اٹھ کر چلے جاتے، لیکن اسی مجمع میں ایک چھوٹا سا بچہ کمزور ٹانگوں پر کھڑا ہو کر اعلان کرتا ہے، پیارے میں اقرار کرتا ہوں اللہ کے نبی رسول اللہ۔ یہ غار ثور کی زیارت ہے جو کہ ہماری آخری زیارت ہے، جس طرح میں نے اپنی جورانہ کی ویڈیو میں بتایا تھا، یہاں پر پہنچے ہیں۔ الحمدللہ جو زیارات کا سلسلہ ہمارا ہوٹل سے شروع ہوا تھا وہ غار ثور پر آ کر ختم ہوا۔ ہم نے مختلف زیارات کی، کیونکہ مغرب کے بعد کا وقت شروع ہو گیا تھا، اس وقت کی وجہ سے یہ صورتحال بن گئی تھی، اس وجہ سے ہم یہاں غار ثور اس وقت پہنچے، یہاں ہم نے دعا کی اور اس کی اہمیت کے بارے میں جانا۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت بھی اسی پہاڑ سے کیا، اور یہ وہی پہاڑ ہے جہاں پر مدینہ ہجرت کے دوران آپ علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیام فرمایا۔ اور میرے بالکل بیک پر وہ دیکھ رہے ہیں آپ، پہاڑ بالکل ایک کوہان کی شیپ سا لگتا ہے، ثور کہتے ہیں بیل کو، تو یہ بیل نما لگتا ہے۔ آپ ہمارے لیے دعا کریں، اسی طرح سے مزید زیارتوں کو لے کر مدینہ سے اور مکہ سے ہم باقاعدہ حاضر ہوں گے۔ جزاک اللہ۔ الحمدللہ آج مکہ المکرمہ کی زیارتوں کا سلسلہ رہا، تو ہمارے جو گائیڈنر تھے جو ہمیں زیارتیں کرا رہے تھے، ماشاءاللہ انہوں نے تقریباً مختصر سی تفصیل کے ساتھ تمام زیارتیں ہمیں دکھائیں بھی اور بتائیں بھی، اور اس کی فضیلتوں کا بھی بتایا۔ بڑا اچھا لگا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان زیارتوں کی ہم تمام کو برکتیں عطا فرمائیں۔ السلام علیکم۔ ماشاءاللہ عرفات کے میدان میں بڑا مزہ آیا تھا، وہاں پر رکنے میں، مزدلفہ میں بھی مزہ آیا، ابھی غار ثور پہ بھی مزہ آیا، کے ساتھ ماشاءاللہ زیارتیں کرنے میں بڑا مزہ آیا۔ ساری زیارت صحیح تھی، آگے بھی جو زیارتیں کروائی وہ اندھیرے میں روشنی اگر ہوتی تو مزہ آیا، روشنی میں ہوتا تو مزہ آیا، وہ سب تو یہ سب تو چلو نظر آیا، وہ سب چیز۔ ہاں، لیکن یہ جو رات کے اندھیرے میں یہ کچھ بھی دکھا نہیں، تھوڑا سا اس میں تھوڑی دن میں روشنی میں جانا چاہیے تھا، دن کی روشنی میں انشاءاللہ انشاءاللہ دوبارہ کی جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلہ و صحبہ یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک نبی اللہ وعلی آلہ و صحبہ یا نور اللہ۔ ماشاءاللہ دعوت اسلامی کے تحت ہم لوگ حج پر آئے، رفیق الحرمین ہمارا قافلہ ہے، جس میں کم و بیش کافی سارے اسلامی بھائی ہیں، اور ماشاءاللہ 2 ہوٹلیں ہیں، ہم دوسری ہوٹل میں ہیں، لیکن ماشاءاللہ ہمیں زیارتوں کے لیے خصوص بلایا گیا، ادھر بھی جدول چل رہا ہے، ادھر بھی ماشاءاللہ جدول چل رہا ہے، مناسک حج بھی بتایا جا رہا ہے، اور ماشاءاللہ زیارتوں کے حوالے سے آج بہت اچھا رسپانس رہا، بہت اچھی زیارتیں بتائی گئیں، اور بہت اچھا ہمیں گائیڈ کیا گیا، اور نمازوں کے لیے وقفے کے لیے بس بھی روکی گئی خصوص، ورنہ عموماً زیارتوں کے مقام میں نمازوں کے لیے بس بھی نہیں روک، لیکن دعوت اسلامی کا یہ ماحول ہے کہ نماز کو پہلے انہوں نے پریفیئر کیا ہے، اور ماشاءاللہ غار ثور بھی لے کے گئے، غار حرا بھی، مسجد جورانہ سے ہم لوگوں نے عمرے کا احرام بھی باندھا، اور ماشاءاللہ جو سنت طریقہ ہے، باقی مسائل جو بھی ہوتے ہیں عمرے کے حوالے سے، حج کے حوالے سے، تو یہ اس میں ہمیں گائیڈ بھی کرتے ہیں، اور ماشاءاللہ مفتی صاحب سے فتوے وغیرہ لے کر بھی ہمیں اس کے حوالے سے بتاتے ہیں۔ باقی ہم بہت مطمئن ہیں، بہت خوش ہیں مدنی مرکز کے ساتھ، ہم لوگ نے حج کا سفر کا فارم جو بھرا ہے اس سے ہم بہت مطمئن ہیں، یہ کہ ہمیں دلی سکون ہے کہ ہم نے ایک صحیح تحریک کو جوائن کیا ہوا ہے، اور ایک صحیح جگہ پہ حج کا فارم بھرا ہے، جس وجہ سے ہمیں تمام مناسک اچھے طریقے سے سمجھائے اور سکھائے بھی جا رہے ہیں۔